قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله سبحانه وتعالى في كلامه المجيد ولا تخف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. صدر اجلاس، معزز و محترم علماء کرام، ائمہ و دعات و مدرسین، اسلامی بھائیوں اور دوستو، آپ حضرات نے صبح سے ابھی تک بہت سارے اہم ترین موضوعات پر مختلف طرح کی کتاب و سنت کی روشنی میں بڑی ہی اہم ترین اور قیمتی باتیں سماعت فرمائی. موضوع آپ نے سنا سوشل میڈیا اور اس کے استعمال کے شرعی ضابطے. چونکہ ہم علماء اور دعات اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ موجودہ دور میں یا یوں کہیے کہ چند سالوں سے جدید میڈیا کے استعمال کا اور سوشل نیٹورک سے ہر آدمی اور ہر شخص جڑا ہوا ہے. ایک آدمی آج کے دور میں اگر سوشل میڈیا کا استعمال نہیں کرتا یا ان چیزوں سے واقف نہیں ہے تو یوں سمجھیے کہ زندگی کی دوڑ بھاگ میں وہ آدمی موجودہ صورتحال میں وہ مسابقہ نہیں کر سکتا. اسی لیے میرے بھائیوں اس بات کو بڑی ہی اہمیت کے ساتھ سمجھنا چاہیے کہ آج کے دور میں سوشل میڈیا نے ہمیں اور آپ کو ایک ایسے گلوبل ویلیج یا پوری دنیا کو ہمارے سامنے گھر آنگن کے طور پر پیش کر دیا ہے. ہم رہتے اپنے معاشرہ اور سماج میں ہیں، اپنے شہر میں ہیں، اپنے گاؤں میں ہیں، لیکن حقیقت میں عملی طور پر ہم سوشل میڈیا کے مادھیم سے اور اس کے ذریعہ سے ہم پوری دنیا کے سماج اور معاشرہ سے جڑے ہوئے ہوتے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ سوشل میڈیا کے کثرت کے ساتھ استعمال کی بنیاد پر ہماری زندگی کا پورا توازن، پورا بیلنس یہ بگڑتا چلا جا رہا ہے. اور اگر اس کے اندر افراد و تفرید سے کام جو لوگ لے رہے ہیں اور جس طریقے پر آدمی اس کا دلدادہ ہوتے جا رہا ہے، آپ اس کی صورتحال کو بڑی اچھی طرح سے سمجھ سکتے ہیں کہ آج آدمی جب کثرت کے ساتھ اس چیز کا استعمال کرتا ہے تو یہ بیماری ہی نہیں بلکہ ایک نشہ کی لت کی حد تک چلا جاتا ہے. اور انسان جب ان چیزوں کا عادی ہو جاتا ہے تو بہت سارے فرائض، حقوق، ذمہ داریاں اور بہت ساری چیزوں سے آدمی غافل ہونے لگتا ہے. اسی بنیاد پر سوشل میڈیا یا یہ جدید نیٹورکنگ نظام یا یہ ذرائع ابلاغ، یہ جو چیزیں ہیں از خود یہ ہمارے لیے مضر نہیں ہے. حقیقت میں اگر آپ دیکھیں اسے تو یہ اس میں بہت سارا فائدہ بھی ہے، بہت سارے ایسے مفید پہلو بھی ہیں کہ ایسے ایسے اہم ترین مکتبے، کتابیں، فتاوے اور ایسی جدید چیزیں ہم تک اتنی تیز رفتاری کے ساتھ پہنچتی ہیں کہ شاید ہم اس تک آج سے 20 سال پہلے، 40 سال پہلے ہم وہاں تک پہنچنا ہمارے لیے ایک ناممکن سی چیز ہوا کرتی تھی. تو آج آپ دیکھیں کہ ہمارے ہاتھ میں سوشل میڈیا ہے، ہم موبائل یوز کرتے ہیں، فیس بک کے ذریعہ سے، واٹس ایپ کے ذریعہ سے، گوگل پلس کے ذریعہ سے، ٹویٹر کے ذریعہ سے، میرے بھائیو ہم ایک تیز رفتار سماج اور معاشرہ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. اور اس حیثیت سے اگر آپ دیکھیں کہ ہم اگر اسے مفید چیزوں میں استعمال کرتے ہیں، دعوت دین میں استعمال کرتے ہیں،
اس کے ذریعہ سے ہم کتاب و سنت سے فائدہ اٹھانے اور کتاب و سنت کے دفاع میں اس کا استعمال کرتے ہیں تو یقیناً یہ چیز ہمارے لیے بڑی ہی مفید چیز ہے اور بڑا اہم ترین پہلو ہے۔ لیکن عمومی طور پر سوشل میڈیا کا جو فائدہ ہے اس سے کہیں زیادہ بڑھ کر کے اس کے نقصانات ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ ہم ائمہ و دعات اور علماء، میرے بھائیوں، ہم قوم اور سماج کے لیے ایک مثالی لوگ ہیں، اور اس بنیاد پر جب ہم سوشل میڈیا کا استعمال کرتے ہیں تو اس کے استعمال سے پہلے ہمارے سامنے وہ شرعی ضابطے، وہ اصول اور وہ کتاب و سنت کی حد بندیاں ہمارے سامنے ہونی چاہیے، اور اسی ضابطے اور اسی دائرے میں رہ کر کے ہمیں سوشل میڈیا کا استعمال کرنا چاہیے۔ اسی بنیاد پر آپ دیکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر ہمیں اور آپ کو یہ ضابطہ دیا ہے کہ ولا تخف ما لیس لک بہ علم، جس چیز کا تمہیں علم نہیں ہے اس میں اٹکل پچھو مت ہاکو، ادھر ادھر کی باتیں قیاس آرائیاں مت کرو، اور ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسئولا، یہ ہمیں ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے کہ ہم جہاں کہیں بھی ہیں، چاہے بند حجرے میں ہیں، تنہائی میں ہیں، ہم صرف سوشل میڈیا موبائل لیے ہوئے تنہائی میں بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن ہمارے اعضاء و جوارح یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے متعین کردہ فرشتوں کی نگرانی میں ہمیں، اور اللہ رب العالمین اس کا باز پرس کرے گا، ہم ایک مواخذہ کے اندر ہیں، اس کی بنیاد پر ہمیں ان چیزوں کو سوچنا چاہیے اور جاننا چاہیے۔ سوشل میڈیا کے ضابطے اور اصول کے تئیں اس بات کو ہمیں جاننا چاہیے کہ یہ ایک ایسا پلیٹ فارم ہے کہ انسان یہاں جو برائیاں انجام دینا چاہے، جو معاصی جس فساد کو اختیار کرنا چاہے، جس طرح کی بے حیائی کا ارتکاب کرنا چاہے، یہ سارے راستے انسان کے لیے کھلے ہوئے ہیں۔ لیکن میرے بھائیو آپ دیکھیں، اگر ہمارے دلوں میں تقویٰ نہیں ہے، اللہ کا خوف نہیں ہے، ڈر نہیں ہے، تو ایک آدمی سوشل میڈیا کے استعمال میں کبھی بھی مفاسد اور برائیوں سے یہ بچ نہیں سکتا ہے۔ اسی بنیاد پر سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ ایک آدمی جب نیٹورکنگ نظام سے جڑتا ہے تو جڑتے ہی اسے اس بات کا خوف اور اس بات کی فکر دامنگیر ہونی چاہیے کہ ہم جس چیز کا استعمال کرنے جا رہے ہیں اللہ رب العالمین ہمیں دیکھ رہا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے فرشتے ان ساری چیزوں کو کوڈ کر رہے ہیں۔ اللہ رب العالمین نے اسی حوالے سے بیان فرمایا وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ کِرَامًا كَاتِبِينَ يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ، یہ بڑی عمدہ ترین آیت اس بات کی عکاسی کرتی ہے، اور یہی چیز اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر دوسری جگہ بیان فرمایا وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا، میرے بھائیوں یہی چیزیں آپ قیامت کے دن اپنے سامنے حاضر پائیں گے، جو ہم تنہائی کے اندر کریں یا تاریکی کے اندر کریں، جہاں کوئی دیکھنے والا نہیں ہے لیکن ہم اللہ رب العالمین کی نگرانی سے بالاتر نہیں ہیں۔ اسی طرح سے میرے بھائیوں سوشل میڈیا، یہ اصل میں اگر آپ دیکھیں تو اس کا جو کمزور پہلو ہے یہ بالکل آیا ہے، ہم میں بیشتر لوگ، شاید ہی کچھ لوگ ہوں گے جو سوشل میڈیا کا استعمال نہیں کرتے۔ آج آپ دیکھیں جب ہم سوشل میڈیا پر اپنی سائٹ بناتے ہیں یا اپنی آئی ڈی لوڈ کرتے ہیں تو آپ دیکھیں کہ ہمارے جو روابط قائم ہوتے ہیں، جو ہماری دوستی قائم ہوتی ہے فیس بک کے ذریعہ سے، واٹس ایپ کے ذریعہ سے، جو ہم چیٹ کرتے ہیں، میرے بھائیو یہ پورا کا پورا معاملہ اگر آپ دیکھیں تو یہ ملمہ سازی کا اور یہ فریب دہی کا، دھوکے کا اور جھوٹ کا ایسا ماحول اور ایسا پلیٹ فارم ہے، جہاں ہم کسی سے بات کر رہے ہوتے ہیں تو ہمیں اتنا بھی پتہ نہیں ہوتا کہ سامنے والا حقیقت میں وہی آدمی ہے یا کوئی دوسرا شخص ہے۔ جب ہم اپنی، آپ دیکھیں کسی کی آئی ڈی دیکھ کر کے جب ہم اسے اپنے دوستی کے جو ہے سرکل میں جوڑتے ہیں تو اس وقت میرے بھائیوں کتنے ایسے شیاطین بیٹھے ہوئے ہیں سوشل میڈیا پر جو عورتوں کی تصویروں کے ذریعہ سے، عورتوں کے نام کے ذریعہ سے فیک آئی ڈی بنائے ہوئے ہوتے ہیں، اور ہم ان کے ذریعہ سے جڑتے ہیں، ان کے ساتھ دوستی، روابط اور اپنے تعلقات کو قائم کرتے، لیکن ہم یہ بھی نہیں جانتے کہ سامنے والا کون ہے، کیسا ہے، کس فکر کا حامل ہے، کس عقیدے کا حامل ہے۔ آپ بتائیے کہ جس پلیٹ فارم پر اتنے دھوکے اور فریب ہوں وہاں ایک شخص کو، ایک دعات کو، ائمہ کو، علماء کو کس قدر پھونک پھونک کر کے قدم رکھنا چاہیے۔ آج ایسی بھی صورتحال ہے، آپ دیکھیں کہ ایک آدمی فیس بک پر چیٹ کرتا ہے،
سامنے والے کے بارے میں کوئی علم نہیں ہوتا، بعد میں لوگ دوستی میں یا اسی طرح سے جو مرد اور عورت کے تعلقات قائم ہوتے ہیں، دوستی کا ماحول قائم ہوتا ہے، بعد میں آدمی جب دوستی پوری طرح سے کر لیتا ہے اور ملنا چاہتا ہے تو آپ دیکھیے جب وہ آدمی سامنے آتا ہے تو بعض دفعہ ایسے بھی بہت سارے واقعات پیش آئے کہ وہ جب سامنے آتا ہے تو وہ اس آدمی کی بہن ہوتی ہے، وہ اس آدمی کی ماں ہوتی ہے، یا وہ اس آدمی کے کسی ایسے ریلیٹیو اور رشتے میں ہوتا ہے کہ جس سے انسان شرمندگی اور انسان جو ہے بے حیائی کے اس معیار پر چلا جاتا ہے جو کبھی تصور نہیں کیا جا سکتا تھا۔ تو یہ کیا ہے؟ یہ سوشل میڈیا کا دین ہے میرے بھائیو۔ اس کی بنیاد پر ہمیں اس بات کو سمجھنا چاہیے کہ سوشل میڈیا یہ جھوٹے تعلقات اور روابط کو اس حد تک بڑھا دیتا ہے کہ انسان صحیح معنوں میں اس کے ذریعہ سے ہلاکت کے گڈھے کے کنارے پہنچ جاتا ہے۔ تو اس میں ہمیں اور آپ کو اس بات کو سمجھنا چاہیے، نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ضابطہ دیا، المکر والخدیہ والخیانہ فی النار۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ دھوکہ، یہ فریب، یہ ملمہ سازی، یہ خیانت، ایسے اعمال کا ارتکاب کرنے والے یہ جہنم کا ایندھن ہیں، یہ جہنم کا ایندھن بنیں گے۔ تو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیز سے ہمیں اور آپ کو آگاہ کیا ہے۔ ایسے ہی میرے بھائیوں، سوشل میڈیا کے ذریعہ سے خبریں بڑی تیزی کے ساتھ جو ہے نشر ہوتی ہیں۔ آج آپ دیکھیں کہ ٹی وی جتنی تیزی کے ساتھ، میڈیا جتنی تیزی کے ساتھ آپ کے سامنے خبروں کو نہیں لا پاتا، اس سے پہلے سوشل میڈیا کے اوپر وہ خبریں نشر ہو جاتی ہیں، اور بہت ساری ایسی چیزیں جو ٹی وی اور دیگر ذرائع یہ چھپا دینے پر قدرت رکھتے ہیں، لیکن سوشل میڈیا کے ذریعہ سے وہ چیزیں واضح ہو جاتی ہیں۔ آپ غور کریں کہ اتنی تیز رفتاری کے ساتھ جب ہم اس چیز سے جڑتے ہیں تو آپ دیکھیں کہ ہم اس پورے پیغنڈے کا بھی میرے بھائیوں بہت حد تک شکار ہو جاتے ہیں۔ جیسے آپ دیکھیں کسی کی ذات کے بارے میں، کسی معاملے کے بارے میں، کسی واقعے کے بارے میں یا کسی پروپیگنڈے کے بارے میں جتنی تیزی کے ساتھ خبر نشر ہوتی ہے، ایک آدمی بغیر تحقیق کے، بغیر اس کی تہ تک پہنچے ہوئے آدمی اس کو شیئر کرتا چلا جاتا ہے، اس کو نشر کرتا چلا جاتا ہے، تو یہ چیز بھی ہمارے لیے اس حیثیت سے غور کرنے کا پہلو ہے کہ ہمیں اس بات کو جاننا چاہیے کہ بہرحال اس میں شریعت کے جو ضابطے ہیں اسے ہمیں برتنا چاہیے۔ ایسے ہی میرے بھائیوں، سوشل میڈیا فحاشی اور بے حیائی کا ایک اڈا ہے، ایک ایسا پلیٹ فارم ہے کہ انسان بڑے سے بڑے منکر کا ارتکاب سوشل میڈیا کے ذریعہ سے کرتا ہے۔ آدمی جب یہاں پر جائے تو کتاب و سنت کے وہ اصول اور وہ ضابطے اپنے سامنے رکھے۔ ایسے ہی سوشل میڈیا اگر صحیح کاموں میں اس کا استعمال نہ ہو تو یہ تزیہ اوقات، صحت کی خرابی، مال کا ضیاع اور ایسی بہت ساری چیزوں کا بنیادی ذریعہ ہے میرے بھائیو۔ اس کی بنیاد پر جب سوشل میڈیا کا استعمال کریں تو اسے یہ سمجھیں کہ اللہ تعالیٰ نے ایک حیثیت سے یہ ہمارے لیے بطور نعمت کے دیا ہے، اور اس کے ذریعہ سے ہمارا پہلو، ہمارا ذہن ہمیشہ دینداری کی طرف ہونا چاہیے۔ ہم ائمہ، دعات، مدرسین، اس بارے میں جو ہم سے تقصیر اور کمیاں ہوتی ہیں، آپ دیکھیں اذان ہو گئی، آپ دیکھیں جماعت کھڑی ہونے کا وقت ہو گیا، لیکن ایک امام اگر سوشل میڈیا سے جڑا ہوا ہے تو کتنے ایسے لوگ ہیں جس موقع پر کوتاہی کرتے ہیں کہ وہ واٹس ایپ پر لگے ہوئے ہیں، چیٹ کر رہے ہیں اور جماعت کھڑی ہونے کا وقت ہو گیا۔ تو یہ میرے بھائیو ہمارے لیے بھی اس میں بہت سارے اہم ترین پہلو ہیں کہ سوشل میڈیا جہاں ایک حیثیت سے ہمارے لیے رحمت ہے اور جہاں ایک حیثیت سے ہمارے لیے بہت سارے مصالحے کا ذریعہ ہے، وہیں پر اس کے مفاسد کا دروازہ بھی کھلا ہوا ہے۔ ہمیں غور کوشش کرنا چاہیے کہ ہم اپنے اوقات کے بارے میں اور اپنے روابط کے بارے میں اور سوشل میڈیا کے جو مفاسد ہیں اس کے بارے میں ہم یقیناً غور کریں اور اس کا صحیح استعمال کرنے کی کوشش کریں۔ بہرحال میرا وقت ختم ہو گیا، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں شرعی ضابطوں کو برت کر کے سوشل میڈیا اور آج کے فتنے کے اس ماحول میں اس کا صحیح استعمال کرنے کی اللہ ہمیں توفیق نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔